नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना, ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब का कहना है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की 40 साल खिदमत की और अफगानियों ने पाकिस्तानियों को ये सिला दिया, किसी भी बात की कोई भी कमिटमेंट पाकिस्तान के साथ पूरी नहीं की जा रही, अफगानिस्तान की जानिब से कोई भी रिटन स्टेटमेंट नहीं दी जा रही। और आपने DGISPR का सख्त मौक़िफ़ भी सुन लिया कि दहशत गर्दों से किसी भी किस्म की कोई भी बात अब नहीं होगी। और अफगानिस्तान जो है उसका झुकाव आपने देखा कि भारत की तरफ बहुत ज्यादा है, क्योंकि भारत जो है बहुत एक अच्छा कंट्री है। जैसा कि उसने 2000 मुसलमानों को जिंदा उसने जलाया, मस्जिदों को मस्मार किया, तो वो जो है हिंदू कंट्री होने के बावजूद अफगानिस्तान का उस साइड पे झुकाव है। उसे अफगानिस्तान को ये चीज नजर नहीं आ रही कि किस तरह से मुसलमानों पे जुल्म किया जा रहा है, किस तरह से उन पे जबर किया जा रहा है। जी नाज़रीन, मुझे ज्वाइन किया है मियां उमर मंजूर साहब ने। थैंक यू सो मच उमर मंजूर साहब फॉर योर प्रीशियस टाइम। उमर साहब, क्या कहेंगे? ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब का शिकवा आपने सुना कि ब्रिगेडियर साहब कह रहे थे कि 40 साल अफगानियों की, 40 साल हमने जो है प्रॉपरली उनकी खिदमत की, रोजगार पे बात की, हर चीज उन्हें प्रोवाइड की, और अब उनका झुकाव जो है वो इंडिया और भारत उनकी जानिब है। क्या कहेंगे इस पे उमर मंजूर साहब? देखें, जब अफगानी ये तालिबान रजीम मुश्किलात का शिकार थी, जब अमेरिका इनके ऊपर बम बरसा रहा था, आज ये जिस सरहद को नहीं मानते और उसको डेरन लाइन कहते हैं जी, इसी सरहद, इसी लकीर के पार पाकिस्तानी लोगों ने इनके लिए दिल खोल दिए, इनको जगह दी, इनको खाने को दिया, इनके लिए सब कुछ किया। लेकिन ये एहसान फरामोश लोग हैं और इंडिया अब इनको इस्तेमाल कर रहा है। इनको इस बात का एहसास नहीं हो रहा, लेकिन ये जो भी हरकत करेंगे, पाकिस्तान की फौज, हमारे अदारे बिल्कुल आंखें खुली रखे हुए हैं, इनको हर वक्त पूरा जवाब देंगे। अभी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मार खाई है और उसके बाद इन्होंने मिन्नत तरले करके ये हमारे दोस्त ममालिक से इन्होंने कहा कि हमारी जंग बंदी करवाएं। अगर ये दोबारा की हरकत करेंगे तो इनको इंशाल्लाह हमारी अफवाज इससे भी सख्त जवाब देगी। रही बात इंडिया की, तो इंडिया हमेशा ड्रामा रचाता है, वही एक लिखाया स्क्रिप्ट उनका होता है। लेकिन इंडिया को पहले हमारी अफवाज ने फ़ज़ाई महाज पे, ज़मीनी महाज पे शिकस्त दी और उनको मुंह की खानी पड़ी, जिसमें इंडिया मगर उमर मंजूर साहब, भारत तो अभी भी अपनी हठधर्मी से बाज नहीं आ रहा। कल आपने DGISPR की बात सुनी कि भारत दोबारा से गहरे पानियों में फाज ऑपरेशन की जो है वो तैयारी कर रहा है। देखें, इससे पहले भारत ने एक बेवकूफाना कोशिश की थी, तो अपने 7 त्यारे गरवा लिए। उसके बाद पूरी दुनिया में उनका मजाक बना। डोनाल्ड ट्रंप अपनी हर गुफ्तगू में भारत को छेड़ते हैं, इन पे तंज करते हैं कि आप 7 त्यारे गिर गए। इनको रसवाई का सामना करना पड़ा दुनिया भर में। फ्रांस के त्यारे जो जदीद तरीन त्यारे हैं, जिनको दुनिया मानती है, लेकिन भारत के अंदर इनके पास वो ट्रेनिंग नहीं थी, इनके पास वो सलाहियत नहीं थी। इन्होंने अपना नुकसान भी किया और बेचारी फ्रांस की कंपनी का भी किया। उनका भट्टा इन्होंने कि उनकी इतनी अच्छी कंपनी, इतने अच्छे जहाज, और इन्होंने उसको 7 तैयारे गरवा लिए। वो भी हमारी मुसल्लह अफवाज की मेहरबानी है कि उन्होंने इनके 7 तैयारे गरवाए, वरना हमारे पास ऑप्शन था कि हम इनके 30-40 तैयारे गिरा सकते थे। इनको दुनिया भर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, दुनिया इनका मजाक उड़ा रही है। अब भी ये कोई ऐसी कोशिश करेंगे, अब ये समंदरों में कोशिश कर रहे हैं कि एक ऑपरेशन करें, तो इसमें भी इनको पहले से ज्यादा मुंह की खानी पड़ेगी। जी मियां उमर मंजूर साहब, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कल सुनी तो DGISPR का ये भी कहना था कि पाकिस्तान अमेरिका को किसी किस्म के कोई फौजी अड्डे नहीं दे रहा, ये झूठा प्रोपेगेंडा बंद किया जाए। ये जो है प्रोपेगेंडा पाकिस्तान से ही लोग कर रहे हैं। जी बिल्कुल, ऐसा प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ बिल्कुल, अगर पाकिस्तान में कोई लोग करते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है और होनी भी चाहिए। बिल्कुल, अगर हमारे DGISPR वो एक मोतबर शख्सियत हैं, अगर वो टीवी पर आके कह रहे हैं कि हम कोई अड्डे नहीं दे रहे, तो हमें उनकी बात पे यकीन करना चाहिए। और मैं भी ज़ाती तौर पे भी ये समझता हूँ कि हम अमेरिका को कोई अड्डा देना अफोर्ड नहीं करते और बिल्कुल नहीं देंगे। हमारे इदारों की ये पॉलिसी पहले से भी है और आइंदा भी रहेगी। उमर मंजूर साहब, आपको क्या लगता है कि कल दोबारा से और लास्ट एक टेबल टॉक होगी अफगानिस्तान से? दरमियान में ब्रेक भी आई और आप भी इन टच थे,
تو آپ کو لگتا ہے کہ افغانستان سے کسی بھی قسم کی کوئی بات ہو سکے گی, کسی نہ کسی اینڈ پہ آئیں گے, یا پھر انڈیا کی بہت زیادہ انوالومنٹ ہو گئی ہے اور ٹی ٹی پی کی انوالومنٹ ہو گئی ہے, طالبان کی ہو گئی ہے, دہشت گردوں کی انوالومنٹ زیادہ ہو گئی ہے, کس چیز کا پریشر ہے افغانستان پہ سب سے زیادہ؟ دیکھیں بات تو شاید ہو جائے ان کے ساتھ اور کوئی معاہدہ بھی ہو جائے, لیکن مجھے نظر نہیں آتا کہ اس معاہدے پہ عمل درآمد ہوگا, کیونکہ طالبان کی ایک تو انڈیا کا پریشر, انڈیا کچھ انویسٹمنٹ بھی وہاں پہ کر رہا ہے اور ان کو فائنینشیل سپورٹ بھی کر رہا ہے. تو اگر کوئی معاہدے پر پہنچ بھی جاتے ہیں, ایک تو طالبان کی یہ مجبوری ہے کہ انڈیا کسی نہ کسی گروپ کو آگے کر کے کچھ نہ کچھ مس ایڈوینچر کرانے کی کوشش کرے گا. دوسرا جو ٹی ٹی پی ہے وہ طالبان کی مجبوری ہے, طالبان ان کے خلاف ڈائریکٹ کوئی آپریشن نہیں کریں گے, وہ زبانی کلامی تو کہتے رہیں گے کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے یا اپنی سرزمین کو وہ کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے, لیکن اس پر کوئی عمل درآمد ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آتا. ہماری افواج آپریشن کر رہی ہے ٹارگیٹڈ, ہمارے پاس یہی آپشن رہے گا اور ہمیں یہ مسلسل کرنا پڑے گا. عمر منظور صاحب, فوگ کا ایشو بڑا سیریس ہو چکا ہے اور ایک چھوٹے سے بچے سے لے کے ہر بندہ جو بھی باہر کام کرتا ہے, گھر سے نکلتا ہے, تو وہ بیڈلی ایفیکٹ ہو رہا ہے, بیڈلی امپیکٹ اس پہ آ رہا ہے, اور اسکول کی ٹائمنگز تک چینج کرنی پڑ گئی ہیں. اور اب آپ نے ہائی کورٹ کا بھی فیصلہ سنا, وہ بھی آ چکا ہے کہ 7 تاریخ سے جو ہے ریسٹورینٹس کو 11 بجے بند کر دیا جائے گا لاہور میں. تو کیا کہیں گے فوگ پہ, کس طرح سے اس کو جو ہے کنٹرول کیا جاتا ہے؟ حکومتی پالیسیز مؤثر نہیں ابھی تک نظر آ رہی ہیں. دیکھیں یہ ماحولیاتی تبدیلی جو آئی ہے اس پہ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے اداروں نے, ہماری حکومتوں نے اس پہ کوئی پہلے کام نہیں کیا. یہ دنیا بھر میں ماحولیاتی آلودگی کے بارے میں بہت سی آگاہی پھیلائی جا رہی تھی اور دنیا اس پہ کام کر رہی تھی. بدقسمتی ہے کہ ہماری کسی حکومت نے دور اندیشی سے کام نہیں لیا اور اس کے اوپر کوئی کام نہیں کیا. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ملک میں درختوں کو کاٹا تو بہت بڑی تعداد میں گیا, لیکن کسی حکومت نے یہ توجہ نہیں دی کہ ہم نئے درخت لگائیں, ہم ماحولیاتی آلودگی کو بہتر کریں, اس پہ اقدامات کریں. کسی نے یہ لمبا فریم ورک نہیں بنایا جس کا آج ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے, جس کا ہمارے بچوں کو, آج اسکول میں جانے والے بچوں کو یہ مشکلات کا سامنا ہے. اس میں مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں. تو یہ جو ہماری جتنی پچھلی حکومتیں ہیں یہ اس ساری ماحولیاتی آلودگی کی ذمہ دار ہیں. اگر انہوں نے اس پہ کوئی لانگ ٹرم پالیسیز بنائی ہوتی اور اس پہ عمل درآمد کیا ہوتا تو آج ہمیں اتنا جو فضائی آلودگی کا سامنا نہ کرنا پڑتا. جی عمر منظور صاحب, آپ کو پتا ہے کہ 7 نیوز ہمیشہ سچ کی آواز بنا ہے, عوام کی آواز بنا ہے. تو گیمبر سہیوال سے بھی یہ ایشو سامنے آ رہا ہے کہ یہ جو گرین بسز دی گئی ہیں اس میں جو ہے سہیوال ڈویژن میں ایک بھی بس گیمبر کو پرووائڈ نہیں کی گئی, اور گیمبر سہیوال کا علاقہ جو ایک بڑی آبادی ہے اور وہاں پہ ایک سنگل بس بھی نہیں دی گئی. تو کمشنر سہیوال, ڈی سی سہیوال شاہد صاحب جو ہے یہ کس طرح سے ساری لوکیٹ کی گئی ہیں, آبادی کے لحاظ سے کی گئی ہیں, عوام کا یہ شکوہ آ رہا ہے, عوام یہ شکایت کر رہی ہے, اس میں کیا کہیں گے اور اس کا کیا حل نظر آتا ہے آپ کو؟ جی عمر صاحب, آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ 7 نیوز سچ کی آواز کو آگے لے کے آ رہا ہے, اور میں آپ کو بھی اس پہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ عوامی مسائل کو سامنے لاتے ہیں. آپ کا ادارہ بھی, تو آپ نے ایک لوگوں کا ایک اچھا مسئلہ جو جینوئن مسئلہ ہے اس کو اٹھایا ہے, اور میرا خیال ہے کہ آپ اس نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے تو انتظامیہ, جو متعلقہ انتظامیہ ہے, اس کے اوپر توجہ دے گی کہ یہ وہاں کے لوگوں کی ضرورت ہے. اور ان لوگوں کو یہ جو پنجاب گورنمنٹ کا اچھا انیشیٹو ہے کہ انہوں نے گرین بسز بنائی, ایک تو یہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہیں, اور دوسرا یہ اس میں جو بچوں, خواتین اور بزرگوں کو فری سروس کی گئی ہے, یہ بہت اچھا اقدام ہے پنجاب گورنمنٹ کا. صاحب آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے, یہ اس کو جو ہے کس طرح سے لوکیٹ کیا گیا ہے؟ کیا ایم پی ایم این ایز کا رول ہے یا کوئی صوبائی پالیسی تھی؟ گیمبر کو کیوں نہیں یہ سہولت سے جو ہے وہ محروم کیوں رکھا گیا ہے؟ اب اس کا کیا حل آپ کو نظر آتا ہے, یہ کس طرح سے جو ہے ریزالو کرے گی ضلعی انتظامیہ سہیوال کی؟ جس طرح مطلب آپ نے اس کو ٹی وی پہ ابھی ہائی لائٹ کیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد انتظامیہ اس پہ ضرور توجہ دے گی, اور یہ ایک جنگن مسئلہ ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ جو ہمارے انتظامیہ ہے اور ہماری گورنمنٹ ہے, ان سے میں بھی درخواست کرتا ہوں کہ یہ وہاں کے لوگوں کا یہ ان کا مطالبہ ہے اور ان کا جنگن مطالبہ ہے کہ ان کو سہولت دی جائے.
تھینک یو سو مچ عمر منظور صاحب فار یور پریشیس ٹائم. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا، بریگیڈیئر آصف ہارون صاحب موجود تھے، مس عظمیٰ صاحب موجود تھی، میاں عمر منظور صاحب موجود تھے. 40 سال افغانستان کی خدمت کی اور ان کو سرو کیا گیا، مگر ابھی تک کسی بھی جو ہے پوائنٹ پہ ٹیبل ٹاک نہیں پہنچ سکی. اب لاسٹ ٹینیور ہے، کل لاسٹ ٹیبل ٹاک ہوگی. لیٹ سی کیا ہوتا ہے کیا نہیں. اپنے ہوسٹ عمر نذیر کو اجازت دیجیے. کل انشاءاللہ ایک نئے موقف کے ساتھ، نئے گیسٹ کے ساتھ جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.